مولا علی کی فضیلت سنیے، کون علی؟ علی اسے کہتے ہیں جو باب مدینۃ العلم ہے، وہ علی جو عارف مواضع عرب السلم ہے، وہ علی جو عنود الاسلام ہے، وہ علی جو مرکز دائرہ مناقب اعظم ہے، وہ علی رکیے جو سبحان اللہ جو مرکز دائرہ مناقب اعظم ہے، وہ علی جو صاحب زمزم و صفا ہے، وہ علی جو مصباح التجا ہے، وہ علی جو وارث منا و مکہ ہے، وہ علی جو مصباح التجا ہے، وہ علی جو حلال مشکلات ہے، وہ علی جو صاحب معجزات ہے، وہ علی رکیے جو صاحب معجزات ہے، وہ علی جو مولا کائنات ہے، وہ علی جو فاتح خیبر ہے، وہ علی جو مالک تسلیم و کوثر ہے، وہ علی جو ساقی میخان وحدت ہے، وہ علی جو کلیم ثناء حکمت ہے، وہ علی جو سند آفتہ لا فتح ہے، وہ علی رکیے سنیے پھر بولیے سنیے داد دینا آخری آدمی تک سنیے، کیا وہ علی جو ساقی میخان وحدت ہے، وہ علی جو کلیم ثناء حکمت ہے، وہ علی جو سند آفتہ ہے لا فتح ہے، وہ علی جو نیر کعبہ ہے، وہ علی جو برج انما ہے، وہ علی جو برج انما ہے، وہ علی جو آئینہ دار ہے جمال روح احمد مختار ہے، وہ علی جو صاحب ذوالفقار ہے، وہ علی جو استاد جبرائیل ہے، وہ علی جو متاع رضا رب جلیل ہے، وہ علی جو کل ایمان ہے، وہ علی جو کلمۃ الرحمان ہے، وہ علی جو مفسر قرآن ہے، وہ علی جو سلطان انسی والجان ہے، وہ علی رکیے جو سلطان انسی والجان ہے، وہ علی جو مولا متقین ہے، وہ علی جو یاسب المسلمین ہے، وہ علی جو نفس سید المرسلین ہے، وہ علی جو ولی رب العالمین ہے، وہ علی جو خطیب منبر سلونی ہے، وہ علی جو عالم علم لدنی ہے، وہ علی جو حامد منزلت ہارونی ہے، وہ علی جو شہ سوار و بدر و احد ہے، وہ علی جو طواف گاہ ہے عقل و خرت ہے، وہ علی جو وسیع رسول الثقلین ہے، وہ علی جو فاتح خندق و حنین ہے، وہ علی رکیے جو فاتح خندق و حنین ہے، جو فاتح خندق و حنین ہے، وہ علی جو وسیع رسول الثقلین ہے، وہ علی جو وسیع رسول الثقلین ہے، وہ علی جو چانشین ہے رسول بشیر و نذیر ہے، وہ علی جو کل سرسب سے چمنستان غدیر ہے، وہ علی جو ہادی خلق ہے، وہ علی جو کمر مکہ ہے، وہ علی جو وسیع آخر ہے، وہ علی جو امام اول ہے، وہ علی جو امیر المؤمنین ہے، وہ علی جو امام المتقین ہے، وہ علی جو یاسب المسلمین ہے، وہ علی جو عصمت الدین ہے، وہ علی رکیے جو عصمت الدین ہے، وہ علی جو غالب کل غالب ہے، وہ علی جو مظہر العجائب ہے، وہ علی جو قوت پیغمبر ہے، وہ علی جو فاتح خیبر ہے، وہ علی جو امیر العالمین ہے، وہ علی جو قاضی دہر ہے، وہ علی جو قائد اخلاق ہے، وہ علی جو مرسی اخلاق ہے، وہ علی جو قاضی دہر ہے، وہ علی رکیے جو قاضی دہر ہے، وہ علی جو نور الرقم ہے، وہ علی جو فاروق اعظم ہے، وہ علی جو صدیق اکبر ہے، رکیے جو رکیے ناروں کا طوفان روکے ہے بچہ سنیے ابھی مکمل نہیں ہوا، سنیا ابھی مکمل نہیں ہوا ہے، جو نور رقم ہے، وہ علی جو فاروق اعظم ہے، وہ علی جو صدیق اکبر ہے، وہ علی جو نبا عظیم ہے، وہ علی جو صراط المستقیم ہے، وہ علی جو امام محشر ہے، وہ علی جو علم کا مالک ہے، وہ علی جو اسلام کا ستون ہے، وہ علی جو مظہر العجائب والغرائب ہے، وہ علی جو کوہ طور پہ پہنچا تو نور بنا، کوہ ابو قبیس پہ پہنچا تو مسیح کے ابھی نہیں مکمل ہونے دیجئے مکمل ہونے دیجئے علی اسے کہتے ہیں جو کوہ طور پہ پہنچا تو نور بنا، کوہ ابو قبیس پہ پہنچا تو مسیحا بنا، کوہ زیتون پہ پہنچا تو معجزہ بنا، آخری صف تک کے لیے مولا علی کو ان کے ذکر پہ سلامی پیش کرتے ہوئے آخری فقرہ آخری آدمی تک کے لیے، علی اسے کہتے ہیں جو کوہ طور پہ پہنچا تو معجزہ بنا، کوہ طور پہ پہنچا تو نور بنا، کوہ ابو قبیس پہ پہنچا تو مسیحا بنا، کوہ زیتون پہ پہنچا تو معجزہ بنا، کیمرہ مین انکل ہر ایک پہ دھیان دیے کیونکہ آخری فکرے پہ یہ قیامت آنے والی ہے، سنبھال سکتے ہو تو سنبھال لینا، آخری فکرہ آخری آدمی تک کے لیے توجہ، کیمرہ مین
मैंने अगर संभाल सकते हो इस मजमे को तो संभाल लेना। अली उसे कहते हैं जो कोहे तूर पे पहुंचा तो नूर बना, कोहे अबू कुबैस पे पहुंचा तो मसीहा बना, कोहे जैतून पे पहुंचा तो मोजिजा बना। अमा ये वही अली है जो अर्शे मुनीर पे पहुंचा तो आला बना। मेंबर रुक गया नहीं, रुक अभी नहीं। अमा ये वही अली है जो अर्शे मुनीर पे पहुंचा तो आला बना, मिंबरे गदीर पे पहुंचा तो हाय दर हाय दर हाय दर हाय दर हाय दर हाय दर।